السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی امام الانبیاء والمرسلین. توبہ، اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام میں ارشاد فرماتا ہے، میں پاک رہنے والوں اور توبہ کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہوں. توبہ کا مطلب یہ ہے کہ گناہ پر شرمندہ ہو اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا مسمم ارادہ کر لے، پھر وہ گناہ سے جو توبہ کیا ہے دوبارہ نہ کرے. اور سچی توبہ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والے کے گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے وہ گناہ کیا نہیں. بلکہ بعض حدیث میں تو یہ بھی آیا ہے کہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت کا ایک چھوٹا سا واقعہ ہے. ایک شخص چھپ چھپ کے شراب پیتا تھا. ایک مرتبہ مدینے کی گلی میں شراب کی بوتل لے کر گزر رہا تھا کہ سامنے کی سمت سے امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لا رہے تھے. یہ بڑا بے چین ہوا، بے قرار ہوا اور دل کی عمیق گہرائیوں سے توبہ کیا، رجوع اللہ ہوا اور بولا، اے مالک دو جہاں، میں اپنے گناہ پر شرمندہ ہوں، آئندہ گناہ نہیں کروں گا، آئندہ شراب کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا، شراب خوری نہیں کروں گا. پھر اس کے بعد جب آمنا سامنا ہوا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر بوتل پہ پڑی. انہیں پوچھا، یہ کیا ہے؟ اس نے کہا، دودھ ہے. اور جب بوتل کو چیک کیا گیا تو وہ شراب جا کر دودھ بن گیا. سبحان اللہ، توبہ ایسی ہوتی ہے. تو توبہ کریں، رجوع اللہ رہیں اور آج کی حالت کے لیے دعا کریں، اللہ رب العالمین یہ مصیبت کے بادل جلد سے جلد تلا دے گا. وما علینا الا البلاغ.